تلنگانہ کے نئے سیکریٹریٹ میں محکمہ جات کی منتقلی کا کام تیزی سے جاری انتہائی عصری سہولیات کے ساتھ جدید طریقوں کے مطابق 28 ایکڑ اراضی پر تعمیر کردہ تلنگانہ کے نئے بی آر امبیڈکر سیکریٹریٹ کی عمارت میں سرکاری محکمہ جات کی منتقلی کا کام تیزی کے ساتھ جاری ہے اس عمارت کی افتتاحی تقریب 30 اپریل کو منعقد کی جائے گی 26 ماہ میں سیکریٹریٹ کی تعمیر کا کام مکمل کر لیا گیا جمعہ تک مختلف محکمہ جات کے سامان کی بی آر کے بھون سے نئے سیکریٹریٹ منتقلی کا عمل جاری رہے گا یکم مئی کو تعطیل ہونے کے سبب 2 مئی سے تمام محکمہ جات کے عہدیدار نئے سیکریٹریٹ میں مکمل طور پر کام کرنا شروع کر دیں گے دارالسلام بینک ریاست تلنگانہ کا مستحکم بینک جو گزشتہ 35 سال سے عوام کی خدمات میں مصروف ہے جہاں تمام تر ماڈرن بینکنگ سہولیت دستیاب ہے